अस्सलाम वालेकुम। जी दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जैसा कि हम पैरासाइट एसईओ सीख रहे हैं और उसमें हम कुछ कंसेप्ट सीख रहे हैं, तो आज मैं चाहूँगा कि हम सीखते हैं कि गूगल किस तरह से काम करता है या गूगल के पीछे किस तरह से काम होता है। सही? तो जब एक यूज़र गूगल पर कोई इंक्वायरी करता है, कोई सवाल लिखता है, तो गूगल ना सिर्फ उसके सवाल का जवाब देता है, बल्कि उस सवाल के साथ जो उसका मकसद होता है, उसे भी वो पूरा करने की कोशिश करता है। उसे उस मकसद को वो समझता है और फिर उसे पूरा करने की कोशिश करता है। एक यूज़र है गूगल पर लिखता है हाउ टू क्रिएट पियोनियर अकाउंट। एक यूज़र है वो लिखता है हाउ टू फार्म, हाउ टू क्रिएट, हाउ टू प्रिपेयर पियोनियर अकाउंट। और एक यूज़र जस्ट लिखता है क्रिएशन ऑफ पियोनियर अकाउंट। ठीक है? और एक यूज़र लिखता है व्हाट इज पियोनियर अकाउंट, हाउ टू क्रिएट। ठीक है? तो यूज़र जो है इन सारे सवालों को समझता है और इनके पीछे जो मकसद है उसको समझता है कि ये लोग क्या चाह रहे हैं, ये सीखना चाह रहे हैं और सीख कर अपना पियोनियर अकाउंट क्रिएट करना चाह रहे हैं। सही? तो वो गूगल क्या करेगा, कुछ सेकंड्स में रिजल्ट आपके सामने रखेगा, यूज़र के सामने रखेगा। लेकिन इससे पहले जो है वो गूगल काफ़ी ज़्यादा वर्किंग कर चुका होता है। ठीक है? गूगल जो है वो एक सर्च इंजन है और सर्च इंजन एक डिजिटल या ऑनलाइन लाइब्रेरी की तरह होता है। सही? और ये जो नेट पर मालूमात वेबसाइट की शक्ल में होती है, चाहे वो सोशल मीडिया की वेबसाइट पर पोस्ट हों या चाहे ब्लॉग वेबसाइट पर आर्टिकल हों या चाहे किसी फोरम पर डिस्कशन हो, सही, या यूट्यूब पर कोई वीडियो हो। ठीक है? इन सब को जो है क्या है, गूगल जानता है और एक सवाल लिखने के पर यूज़र उसके रेलिवेंट जो उसके पास मालूमात होती है, जो सबसे रेलिवेंट सबसे अच्छी मालूमात होती है, वो सामने रखता है या सजेस्ट करता है। रिजल्ट्स में वो अगर आर्टिकल हो तो आर्टिकल सामने रखता है और अगर कोई आर्टिकल ना हो तो फिर किसी सोशल मीडिया की जो कोई पोस्ट होती है उसे सामने लाएगा। और कई दफ़ा वो कोई वीडियो को भी वो सामने लाएगा। ठीक है? जो उसे रेलिवेंट लगता है एक यूज़र की इंक्वायरी और इंक्वायरी के पीछे जो मकसद होता है, इसको समझते हुए। खैर, तो ये जो डिजिटल लाइब्रेरी है या ये जो ऑनलाइन जो है वो लाइब्रेरी है और ये जो सर्च इंजन है, इसमें जो है वो 3 एल्गोरिदम काम करते हैं या 3 प्रोग्राम काम करते हैं या 3 रोबोट काम करते हैं। ठीक है? सबसे पहले जो प्रोग्राम है या जो सबसे पहले जो रोबोट है या जो सिस्टम है वो है क्रॉलर। ठीक है? क्रॉलिंग का लफ्ज़ी मतलब है रेंगना। ठीक है? तो जो क्रॉलर होता है वो रेंगता है या इसे स्पाइडर भी कहते हैं। स्पाइडर उड़ कर जाता है। तो क्रॉलर रेंगते रेंगते वेबसाइट वेबसाइट को पढ़ता रहता है। ठीक है? और वेबसाइट को स्कैन करता रहता है। ठीक है? बल्कि वेबसाइट की तस्वीर बना लेता है। ठीक है? तो एक वेबसाइट पर जो आर्टिकल्स हैं उनको क्रॉलर पढ़ता है या स्कैन करता है और उस पर जो नए आर्टिकल आए होते हैं उनको भी वो क्या करता है, स्कैन करता है। और ये जो मालूमात है वो ले जाकर पीछे जो गूगल का सर्वर है या गूगल का जो हेड ऑफिस है या गूगल की जो पीछे जो बड़ी हार्ड डिस्क है वो भी डिजिटल ही होगी। ठीक है? तो उस पर भी मालूमात, डिजिटल मालूमात का मतलब ये है कि ये लाइट के साथ चलती हैं। जब लाइट बंद होती है तो आपको पता है कि नेट भी बंद हो जाता है और नेट पर जो मालूमात होती है वो भी गायब हो जाती है। ऐसे ना? तो जो पीछे जो सर्वर है वहाँ पर जो बड़ी हार्ड डिस्क है, ठीक है, वो तो वहाँ पर जाकर वो सेव करता है। अब वो जो पीछे जो सर्वर है वहाँ पर मालूमात जो सेव होती है वहाँ उसे हम कहते हैं इंडेक्सिंग। ठीक है? तो हम अक्सर कहते हैं या हम अक्सर इंतज़ार करते हैं
کہ ہم نے جو آرٹیکل پبلش کیا ہے وہ جلد سے جلد انڈیکس ہو جائے. تو انڈیکس کا مطلب ہے کہ سرور پر اس آرٹیکل کو ترتیب کے ساتھ رکھا جائے. ٹھیک ہے. تو جو انڈیکسر ہوتا ہے، جو دوسرا پروگرام ہوتا ہے، جو دوسرا رپورٹ ہوتا ہے، وہ کیا کرتا ہے، وہ معلومات کو ترتیب کے ساتھ، وہ اس کی درجہ بندی کرتا ہے، کلاسیفیکیشن کرتا ہے، ترتیب کے ساتھ رکھتا ہے. یعنی ایک آرٹیکل کتوں کے بارے میں لکھا گیا اور ایک آرٹیکل جو ہے وہ ایسیو کی کتابوں کے بارے میں لکھا گیا، ایک آرٹیکل ہیڈ فون کے بارے میں لکھا گیا اور ایک آرٹیکل فری لانسنگ کے بارے میں لکھا گیا. ٹھیک ہے. تو کیا ہے، انڈیکسر کیا کرتا ہے کہ درجہ بندی کر کے تو اسے علیحدہ علیحدہ جو ہے، جو ہیڈ فون ہے اس کو وہ ڈیجیٹل جو معلومات ہے یا ڈیجیٹل جو آرٹیکل ہے ان میں رکھ سکتا ہے، اور کتوں والا جو آرٹیکل ہے اسے وہ یعنی وہ کیا کرتا ہے، درجہ بندی کر کے کلاسیفیکیشن کر کے رکھ دیتا ہے، معلومات کو سیو کر دیتا ہے. اسے ہم کہتے ہیں انڈیکسنگ. ٹھیک ہے. اور یہ انڈیکسر جو روبوٹ ہے یا پروگرام ہے وہ اس طرح سے کرتا ہے. اب جب ایک یوزر انکوائری کرتا ہے، سوال پوچھتا ہے کہ ہاؤ ٹو کریٹ پیونیر اکاؤنٹ، صحیح، تو گوگل کا رینکنگ الگوریتم کام کرتا ہے اور فوراً ہی آپ کو جو وہ ریزلٹس دیتا ہے. نہ صرف ریزلٹس دیتا ہے بلکہ اس کو ایک ترتیب کے ساتھ جو ہے وہ ریزلٹس آپ کے سامنے رکھتا ہے. ٹھیک ہے. یعنی سب سے جو اسے ریلیونٹ ریزلٹس لگتے ہیں وہ پہلے صفحے پر شو کرتا ہے، اس سے کم ریلیونٹ پہ وہ دوسرے صفحے پر ہے، پھر تیسرے، اس طرح سے تقریباً شاید 20 30 40 جو ہے وہ پیجز اوپن ہو جاتے ہیں، پیجز ہوتے ہیں، لیکن ہمیں صرف پہلا پیج نظر آتا ہے. ایسے ہی ہے. تو اسی لیے ہم اسے رینکنگ الگوریتم کہتے ہیں. رینکنگ کا کیا مطلب ہے کہ رینک لگا دیا اوپر، پھر اس کے نیچے، پھر اس کے نیچے، پھر اس کے نیچے. ٹھیک ہے. تو رینکنگ یہی ہے نا کہ سب سے اوپر یا اس سے نیچے، اس کے نیچے، یہ ایک رینک. تو رینکنگ الگوریتم جو ہے یہ رینکنگ کرتے ہیں اور ایک ترتیب کے ساتھ ریزلٹ سے سامنے رکھتے ہیں. اب یہ ہے کہ یہ تو ہو گئی یوزر کی سائڈ کہ یوزر پہلے صفحے پر جو ہے وہ ریزلٹ جو ہوتے ہیں ان کو پڑھتا ہے. اب دوسری سائڈ ہے، میری سائڈ ہے، آپ کی سائڈ ہے، گوگل کی سائڈ. تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ گوگل جو ہے وہ اگر پہلے صفحے پر میری ویڈیو سجیسٹ کرے گا یا میرا آرٹیکل سامنے رکھے گا، ٹھیک ہے، تو پھر میرا آرٹیکل پڑھا جائے گا. اور جب میرا آرٹیکل پڑھا جائے گا تو اس کے اندر جو لنک ہیں ان لنکس سے جو ہے وہ کلک کیے جائیں گے اور آگے جا کر آن لائن اسٹور سے خریداری کی جائے گی. تو پیراسائٹ جو ایسیو ہے جس کے اندر ہم کیا ہے، ہماری کوشش ہے کہ ہم وہ آرگینیکلی قدرتی طور پر جو ہے وہ ترقی کریں اور ہمارے لنک کے ساتھ جو ہے وہ کلک بھی کیے جائیں اور خریداری بھی ہو. ٹھیک ہے. شروع میں نے آپ کو بتایا کہ ایک طرف وہ لوگ ہیں کہ جو ایڈ چلاتے ہیں، اور ایڈ چلانے سے کیا ہوتا ہے، ان کی چیز جو ہے وہ گوگل اوپر لاتا ہے یا یوٹیوب پر اوپر آتی ہے. تو ایڈ چلانے سے کیا ہوتا ہے، لوگوں تک وہ چیز کی معلومات جاتی ہے اور اس ایڈ کے اگینسٹ خریداری ہوتی ہے. ایسے ہی ہے. لیکن میں نے شروع میں بات کی کہ ہم پیراسائٹ بنیں گے، ہم مفت خور بنیں گے اور ہم جو ہے وہ بغیر پیسے خرچ کیے. اور میں نے کہا کہ یہ کورس ایک غریب کے لیے ہے کہ جو انویسٹ نہیں کر سکتا. تو ایک غریب جو ہے اور ایک جو مفت خور ہے یا جو پیراسائٹ ہے وہ کیا کرے گا، وہ اپنے علم کے ساتھ سرچ انجن آپٹیمائزیشن کو سمجھتے ہوئے اس طرح سے ہم آرٹیکل لکھیں گے کہ وہ جو ہے وہ سامنے آئیں، سب سے اوپر آئیں. تو ہم یہ جو رینکنگ الگوریتم جو تیسرا جو پروگرام ہے یا جو روبوٹ ہے، اس کو ہم بڑی گہرائی کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کریں گے. لیکن نیکسٹ ہم سرچ انجن آپٹیمائزیشن کی بات کریں گے. اس کے بعد یہ جو الگوریتم کتنی اقسام کے ہیں اور وہ کیا ان کے اصول و ضوابط ہیں ان کو ہم سمجھیں گے. صحیح. تو آپ میرے چینل کے ساتھ اٹیچ رہیں، ہم پیراسائٹ ایسیو کو انشاءاللہ کمپلیٹ سیکھیں گے. خدا حافظ.